بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات بينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم. اور ہم نے اتاری ہے تمہارے طرف کھلی ہوئی آیتیں، اور کچھ حال ان لوگوں کا جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، اور نصیحت ڈرنے والوں کے لیے. اللہ روشنی ہے آسمانوں کی اور زمین کی، اس کے روشنی کی مثال ایسی ہے جیسے ایک طاق ہو کہ اس میں ایک چراغ ہو، اور وہ چراغ رکھا ہوا ہو ایک شیشے میں، اور وہ شیشہ ہے جیسے ایک تارہ جو چمکتا ہوا ہو، اس میں برکت والے طرف یعنی زیتون کا تیل جلتا ہو، نہ مشرق کی طرف ہے اور نہ مغرب کی طرف، قریب ہے کہ اس کا تیل روشن ہو جاوے اگرچہ اس میں آگ نہ لگی ہو. روشنی پر روشنی ہے، اللہ راہ دکھلاتا ہے اپنی روشنی کو جس کو چاہتا ہے، اور بیان کرتا ہے مثال ان لوگوں کے لیے، اور اللہ سب چیز کو جاننے والا ہے. قرآن میں سب کچھ نصیحتیں، احکام اور گزشتہ امتوں کے عبرتناک واقعات بیان کر دیے ہیں تاکہ خدا کا ڈر رکھنے والے سن کر نصیحت اور عبرت حاصل کریں اور اپنے انجام کو سوچیں. یا مثلا من الذین خلوا سے مراد یہ ہو کہ پہلی امتوں پر بھی اس طرح کے حدود اور احکام جاری کیے گئے تھے جو اس صورت میں بیان ہوئے ہیں، اور بعض قصے بھی اس قصے عبقہ کے مشابہ پیش آئے جو اس صورت میں بیان کیا گیا. بس جس طرح اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم صدیقہ اور حضرت یوسف صدیق کی دشمنوں کے بہتان سے برات ظاہر فرمائی، عائشہ صدیقہ بنت صدیق کے برات اور بزرگی بھی قیامت تک صادقین کے قلوب میں نقش فی الحجر کر دی گئی اور دشمنوں کا منہ کالا کر دیا گیا. اللہ سے رونق اور بستی ہے زمین و آسمان کی، اس کی مدد نہ ہو تو سب ویران ہو جائے. سب مخلوق الو وجود اسی سے ملا ہے، چاند سورج ستارے فرشتے اور انبیاء و اولیاء میں جو ظاہری یا باطنی روشنی ہے، اس منبع نور سے مستفاد ہے. ہدایت اور معرفت کا جو چمکتا ہوا جمکارا کسی کو پہنچتا ہے، اسے بارگاہ رفیع سے پہنچتا ہے. تمام الوبیات اور صفلیات اس کے آیات تکوینیہ و تنزیلیہ سے منور ہے. حسن و جمال یا خوبی و کمال کی کوئی چمک اگر کہیں نظر پڑتی ہے، وہ اس کے وجہ منور اور ذات مبارک کے جمال و کمال کا ایک پرتو ہے. سیرت ابن اسحاق میں ہے کہ طائف میں جب لوگوں نے حضور کو ستایا تو یہ دعا زبان پر تھی، اعوذ بنور وجهک الذی اشرقت له الظلمات وصلوا علی امر الدنیا والآخرة ان یحل بی غضبک اب یہ ضلع بھی سقت ولا کل عقبہ عطا طرز ولا حول ولا قوت الا باللہ. یعنی رات کی تاریکی میں آپ نے اپنے رب کو انت نور السماوات والارض کہہ کر پکارا، اور اپنے کان آنکھ دل اور عضو بلکہ بال بال میں اس نور کو طلب فرمایا، اور آخر میں بطور خلاصہ فرمایا وجعلنی نورا یا وہ عظیم لی نورا یا وجعلنی نورا، یعنی میرے نور کو بڑھائیے بلکہ مجھ کو خود ہی سراپا نور بنا دیجیے. اور ایک حدیث میں ہے ان اللہ خلق خلقہ فی ظلمت ثم القى علیہ من نورہ فمن اصاب من نورہ یومئذ اهتدى ومن اخطأ ضل. فتح الباری، یعنی جس کو اس وقت اللہ کے نور اس کے توفیق سے حصہ ملا وہ ہدایت پر آیا، اور جو اس کا راہ گم کر دیا یعنی اس کو بھول گیا تو بس وہ گمراہ ہو گیا. جس طرح اللہ تعالیٰ کی دوسری صفات
مثلا سما بصر وغیرہ کوئی کیفیت بیان نہیں کی جا سکتی، ایسے صفت نور بھی ممکنات کے نور پر قیاس نہ کیا جائے. امام غزالی کا رسالہ مشکات الانوار اس کے لیے مفید ہے. اللہ تعالیٰ کے نور سے تمام موجودات کے نمود ہے، لیکن مومنین معتدین کو نور الہی سے ہدایت و عرفان کا خصوصی حصہ ملا. اس کی مثال ایسے سمجھو گویا مومن قانت کا جسم ایک تاب کی طرح ہے، یعنی محراب کی طرح، جس کے اندر ایک ستارے کی چمکدار شیشہ یعنی قندیل رکھا ہوا ہے. اس کا قلب جس کا تعلق عالم والا سے ہے، اس قندیل معرفت و ہدایت کا چراغ روشن ہے. یہ ایسے صاف و شفاف مثال بیان فرمائی تاکہ اہل عقل اس پر غور و فکر کر سکیں. دو آیتیں تلاوت کی گئی ہیں، آیت نمبر 34 اور 35. گزشتہ کل کے مضمون سے پہلی آیت متعلق ہے. کل جو باتیں بیان کی گئی چند آیات کے بارے میں، اس کے آخر میں یہی تھا کہ کچھ منافقین خصوصاً عبداللہ ابن ابی کچھ باندیوں کو اجرت پر بدکاری کروایا کرتا اور اس کے حرام کی کمائی کھاتا تھا. اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں فرمایا کہ تم اپنے باندیوں کو بدکاری پر آمادہ نہ کرو، مجبور مت کرو، خصوصاً جب وہ پاک دامن اور اس فیڈریشنی سے باز رہنا چاہیں. چنانچہ کچھ باندیوں نے اسلام لا لیا تو انہوں نے ایسے گندے کام سے اعتراض کیا تو وہ ان کو مارتا زکوب کرتا. اللہ نے اس کے بارے میں بیان فرمایا کہ کوئی اگر ان کو زور زبردستی کرتا ہے اور وہ پاک دامن رہنا چاہتی ہے تو اس کا گناہ جبر و اکراہ کرنے والے پر آئے گا، اور اللہ تعالیٰ ایسے مومنات کو بخشنے والے اور معاف کرنے والے ہیں. کہ اس آیت کے اندر اس سے پہلے سورہ نور کے شروع سے آپ نے چند واقعات سنے، خصوصاً ایمان والے عورتوں پر بہتان لگانا، یا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے بارے میں منافقین نے جو کہانیاں گھڑی تھیں اس کے بارے میں ارشاد فرمایا ہم نے تم پر ایک ایسی کتاب نازل کی ہے جس میں بہت سارے احکام واضح طور پر بیان کیے گئے، اور ان لوگوں کی مثال بھی جو تم سے پہلے گزر چکی تھی، جیسے سورہ یوسف میں اور سورہ مریم میں حضرت مریم یوسف علیہ السلام کا قصہ ہم نے پڑھا. دنیا والوں نے ان کو بھی نہیں بخشا تھا، یوسف علیہ السلام پر بھی الزام لگایا گیا، اور خود مریم کے قوم نے کہا تھا ما کانا بکم راسوی وما کانت امک بغیہ، کہ تمہارے باپ بھی کوئی برے آدمی نہیں تھے اور تمہاری ماں بھی زانیہ نہیں تھی، پھر تم نے بغیر شوہر کے بچہ کہاں سے لایا؟ تو پھر اللہ تعالیٰ نے خود اس بچے کو بولنے کی طاقت دی جب یہ فجر کی پہلی رکعت میں پڑھا گیا کہ انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، اللہ نے اپنے قدرت سے مجھ کو پیدا فرمایا اور مجھ کو نبی بنائے گا. تو ان تمام باتوں سے جیسے ان پر بہتان تراشی کی گئی، اللہ نے براز ظاہر کی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر بھی منافقین نے الزام لگایا، اللہ نے ان کی بھی براز ظاہر کی، اور کتنا مقام بلند ہوا. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صدیقیت، ان کی برات، ان کے صفائی ستھرائی کو قیامت تک تلاوت کیا جائے گا، اور اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کے ذریعے سے ان کے عفیفہ ہونے کو زندہ جاوید بنا دیا. اس کے بعد والی آیت میں اللہ تعالیٰ کے نور کی مثال بیان کی گئی ہے، لیکن ہم اس کو سمجھ نہیں سکتے کیونکہ اللہ تعالیٰ وراء الورا ہے، لیسا کمثلہ شیء. اب اس زمانے میں روشنی کو سمجھنے کی جتنی صلاحیت تھی اسی مثال سے اللہ نے بیان فرمایا، جیسے کہ ایک طاق ہے یعنی ایک محراب، اس کے اندر پھر ایک چمکتا ہوا قندیل رکھا گیا، اس کا کانچ اور آئینہ بالکل صاف شفاف، اور اس قندیل میں جلنے والا تیل بھی زیتون کا تیل، جو ایک صاف شفاف ہوتا ہے اور ذرا سی آگ لگے تو بھڑک جائے. اب اس سے زیادہ اس زمانے میں جب قرآن نازل ہو رہا تھا سمجھنے کی صلاحیتیں بھی تھی نہیں، اور لوگ سمجھ بھی نہیں سکتے کیونکہ مثال تو ان چیزوں کی دی جا سکتی ہے جس کو دیکھ کر آدمی کسی چیز کو سمجھے، ورنہ آج کا دور ہوتا تو مرکیوری اور عجیب و غریب ایسی لائٹیں وجود میں آ گئی ہیں کہ جس کو دیکھ کر انسان کی آنکھیں چن لیا جاتی ہیں. تو یہ تو معمولی سا نور اور روشنی ہے، اللہ تعالیٰ کا نور کیا ہوگا اس کو اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. چنانچہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب طائف سے واپس آ رہے تھے، لوگوں نے آپ کو دھکے دے کر نکالا، مارا پیٹا، اس وقت آپ نے دعا فرمائی تھی کہ اے اللہ، میں آپ کے ذات اقدس کے اس نور کے پناہ میں آنا چاہتا ہوں جس کی وجہ سے کائنات کی ہر تاریخ روشن ہو گئی ہے، اور وہ نور کیسے ہوگا اس کو اللہ ہی بہتر جانتے ہیں. چنانچہ
اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنے نور کو بیان فرما کر ارشاد فرمایا، اللہ اپنے اس نور کے جس کو چاہتا ہدایت عطا فرماتا ہے۔ چنانچہ حدیث کے حوالے سے بیان کیا گیا کہ جب اللہ تعالیٰ نے نور کو پیدا کیا تو ہر چیز روشن ہو گئی۔ اب جس نے اس نور اور روشنی سے فائدہ اٹھایا، اللہ نے اس کو ایمان و معرفت اور ہدایت عطا فرمائی، اور جو اس وقت آنکھیں بند کر اس نور اور روشنی سے فائدہ نہیں اٹھا سکا وہ گمراہ ہو گیا۔ تو بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے ہے، اور اللہ کے نور کو سمجھنے کے لیے وہی کوہ طور والا واقعہ، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے خواہش کی تھی کہ باری الٰہ میں آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں، اللہ نے فرمایا لن ترانی، تم نہیں دیکھ سکتے، لیکن اللہ نے اپنے نور کی جب معمولی سے تجلی ظاہر فرمائی تو موسیٰ علیہ السلام جیسے اولو العزم پیغمبر بے ہوش ہو کر گر پڑے اور پہاڑ جل کر سرما ہو گیا تھا۔ تو اس اللہ کے نور کا اس دنیا میں کون ادراک کر سکتا ہے؟ باقی حدیث میں یہ سعادت ہے اہل جنت کے لیے کہ اللہ تعالیٰ جنت میں اپنے جمال جعفری کا دیدار فرمائیں گے، اور لوگ اپنے سر کی آنکھوں سے اللہ تبارک تعالیٰ کو دیکھیں گے۔ اللہ ہمیں بھی وہ اعمال کی توفیق نصیب فرماوے جس سے جنت کا داخلہ اور باری جل مجدہ کا دیدار ہم کو نصیب ہو۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔